ماشاءاللہ جی پہلا پھیرا شروع، داند اونر حاجی نائب صاحب کنیلی جی داندان سوہاوہ بول رہے اس پاکستان ماشاءاللہ صاحب کنیلی میرا گاندھی جی ماشاء اللہ داندان شوگر بول رہے اس پاکستان مقدر جی مالکان ہے مالکان ہے اسلام زائیہ سے پھر اتاری مار چھوڑے لینی دینی پرات ہے چھوڑی اتنا ساجد نائرہ کاندیا میں جو پہ ہو جی